ஸ்ட்ரெஸ் ஸ்ட்ரெயின் இருக்கும் கால் வச்சு அதுக்கு ஒரு நிமிடம் ரொம்ப ஜாதகம் இது பார்த்தா சீனு இப்போ யோ ஹோதா மன ஜக்கி அகீதுவா மக்தப் அஹல் பைத் மே அகீது ஜலா யூ ஹை தா தலீல் சா சாபித் கரே பனி தலீல் சா சாபித் கரே ஓ மே யோ மக்தப் அஹல் பைத் ஹுக்ம் ٹھیک ہے یہ گل ہے میری گال آئی واجب الوجود ممکن الوجود واجب الوجود مانا جو سبھی وجود جو سر چشم ہو اللہ تعالیٰ ممکن الوجود مانا جن جو وجود اللہ کے متھا دارو مدار رکھے تو وہ ٹھنڈ یہ واجب الممکن الوجود ہے ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ چو تو سجے کہنا جو خالق کا ہو کہ جو محتاج نہ ہے وجود پیش ہے ٹھیک ہے ہوں نہ ذات میں محتاج ہے نہ صفت میں محتاج ہے نہ افعال میں محتاج سب شیئر ٹھیک ہے پڑھی ہوئی इन जो महीनों اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد یاد کرن میں محسوم ہوجی ٹیوں وہ دین پہنچن میں محسوم ہوجی چوتھا کردار میں محسوم ہوجی جیسے ٹے شیوں ہیں اللہ کا دین وٹھن میں محسوم دین یاد کرن میں محسوم دین پہنچن میں محسوم یہ صرف نبی امام جو کم ہے وہ صرف ان وٹا باقی جو کردار والی عصمت باقی کردار والی وہ بھی حضرت سلام اللہ علیہ وٹ بھی ہے حضرت عباس وٹ بھی ہے حضرت علی اکبر حضرت قاسم ایک بظاہر چودھن میں نہ ہے پر یہ بھی کردار میں محسوم ہے حضرت سلام اللہ علیہ ہوا ہے جو تیوہ میں سجاد علیہ السلام یعنی مولا محسوم ہے محسوم ہونا کہ جو عالمہ غیر مولا ہوا علم واری جنہیں کہیں گے نہ ہی پڑھا ہے مانا تو اللہ بٹا پڑھیا یہی دیو تو کہ پنسن پاک پڑھا ہے کہیں بھی اکم دیکھی جو مشہور جملو جو کو سینڈ یزید دربار میں جنہیں پہتے ہیں اگر دوستو حالات کے رچہ ہویا چند حالت میں یزید انہیں کی چیڑین لے چاہیے تو کربالا میں چاہیے سائن اتری اور ایک آ رہے ہو تو ماں اللہ جی رضا دے راضی ہیں اسان جو سب قربانی اللہ جی دین جی رائے ہوئی اللہ کا ظلم رہے تھے ظلم جو کو تھے ہوا وہ اللہ جی نافرمانی کرتے تو کہے ہوا تنہ بھی صرف توحید گاہ متوجہ کندے فرمائے تو ماں سوہ بھلائی جمال کا سوا کربلا میں کچھ بھی نہیں سائن بیٹا تمہارے سائن حسین جی وارث آیا حسین بھی سب سجدہ قربانی ہوں سجدہ شکر کرنے دیجیے ऐं मां हुनजी वारिस आहियां त मां ॾिसो ई तोखे करे थी करे मां सवाइ हुनजे कुझु न ॾिठो आहे भलाई जे ॿियो बि इहो माना इहो थी ॿुधाए तुंहिंजा ज़ुल्म हिन लाइक़ु ई न आहिनि जो हुननि जो ज़िक्र कयां अलाह जे कमाल जो ज़िक्र थो कयां अलाह जी वाधान जो ज़िक्र थो कयां थी कयां मां अलाह खां का बुराई नाहे जेके बि महिनतूं आहिनि इमाम इमाम इंकलाब अॻवान हिकिड़ो अज़ीम पैगाम ॾिनो आहे पंहिंजे किरदार सां जॾहिं क़ुर्बानीनि जी ॻाल्हि अचे سب کا پہ پانچ پان کے پانچ گھر کے پیش کر مشہور انگ بہترہ کربلا کے شہید سترہ کربلا بنی ہاشم ہے تقریباً پنجی شکر قربانی لائے ونو تھا تو پانچوں خاندان کوئی تو کرے گا بولا یہ کرے ڈیکھو پانچوں پان پانچ ساتھوں سمجھ شہید کن تھا تبھی مولا جی یعنی اصل یہ ہے جو دنیا ساری امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو اصل کمال کا مظلوم ہے یہ مظلوم ہے کمال تو ظلم تو یزید کے مولا جو کمال مزاج بتا مولا جو کمال مجھے فکر تو جمی بھی ہے سب نہیں رہ پائے گا مت سو ماں جمی بیٹھو ہاں تا بھی ہے مجھے فکر ہے پیغام تو جمی بھی کم حضرت عباس حضرت عباس ہوا جو کو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا محسوم ہے سچو نہ محسوم نہ سکے عباس عصمت میں گن نہ ہے پر تسلیم وفا میں سچو نہ سکے مطلب یہ فرمایا قیامت کے لیے چاہ تھی تو سب مانو شہیدن تے رشک کر تو شہید اسا کا رشک ریس سبھی
یہ حسد جو ابتدا ساڑ تھی نوان بابا ساڑی ہوتی نوان تھی نوان اتری ترقی چھو کئی ریس رشکی ہوتی نوان کاش ماں بھی اڑو تھی سب شہید کربلا جی شہید ہوتی رشک کندا این کربلا جی شہید حضرت عباس تھی رشک کندا یعنی انہیں یہ حقیقت حضرت عباس حضرت عباس اندی زیارت میں ہوا اے وہ یا مطیع للہ اللہ جو پیروکار مطیع لرسول ہی انہیں رسول جو پیروکار این پانچے وقت جے امام جو پیروکار یعنی سدائیں قائم رہے ہو جنہوں جلے شمبر جو کمانا ہوں جی امبر جکا ہوئی مولا جی سب یہ امانا اکنے بعد وقت خاندان میں اسلام نہ ہے خاندان جو بنیاد نہ ہے مولا جی جکا امبر وہ ان قبیلے ماہ ہے جمہ شمبر ہوئی لیکن وہ پناہ نامو لکھی آئے ہو وٹھی آئے ہو انہیں جاہت کرنے مجھا بھانے جائے مانا میٹر نہیں ہوئی نما مرے جی بھانے جائے پتہ ہی کرے لکھی لڑی ہوئی رہا ٹھیک ہے تو مولا عباس انہوں کے ملنی نہ پیو بنجے جنہوں مولا حسین فرمایا اس نے ملن بھائی والا تو والا تو سن تو دشمنی میں بیٹھو آدما ہن کے تو کوئی ما ہن کوئی چھا ان کے تو سن گدا والا تو جی تا میں مولا فرما جو تو ہن جس تا جو لے امان وٹھیا لانا تا کو جو تو جی امان میں نہیں دس جو کو وقت جی امام کر ماں جو گری ہن کے تو دے مولا سن مولا جی یہ فضیلت تمام گھنی ہے پر اکڑی اساں کے جو کو مولا جی شہادت جو واقعہ ملے تو جنہ امام سجاد وٹ پتو بنہا من حال کے مولا پوچھو تا نہ بدایا اس مولا مختار تا جا قاتل پکڑے پکڑے کر بلا ور ہمارے مولا سجاد علیہ الصلوۃ والسلام پوچھو تا صاحب تصویر 5 تاریخ مولا سجاد جی گرا گزر رہا مولا سجاد ان کا پوچھو تا ہر مولا پک تو آیا نا جو نے مولا من حال واپس چے کو کو تو قبر پہ ہر مولا مختار پکڑ لیا یا یو بھجن ہو چے مختار یو اج کو مولا سجاد پوچھے تو پک تو نہ ہے اور حضرت عباس وفا دے سو کو قاتل تو بولا پر پوچھو تو بدا تو ساز لم پے ان چوں کربلا میرے کو ٹرے کم کر سجو ری میں سکون سا بیٹھو مکے چاہیے تو پنے کافی سگریٹ وچ چاہیے جو کوئی مر جو ہو ایش کر جن پھاسی پون داسی تو کتنا سن کہ مکے سے ٹرے بلا سن امام حسین علیہ السلام نے اس دھڑ پالک کرن ہو کہ ہانے نتھی کے کھایا جرات تھی اترو منا بھی ہے یا اترے نتھی تھی تو اجا تو تھی پوتو سن یہ حضرت علی اصغر ٹارگٹ نڈوا ہدف نڈوا تیر پرے ہلائنو ہلائنو ایکڑو انہاں کا پیرے حضرت عباس عباس زین تا زمین تے نہ علی عباس دی وفات سو جما جن آیو سب ڈٹھو عجیب مرد سب جسم بولا تے تیرن سا بھرے لو ائی اون حال میں جکو تیر ونجے تو تیر سب ہلے بولا زبان میں کچھ بچا ہے کوئی مشک بس کو جن مشک کے معنی شانو بنایو عباس کڑی کرنا وفات ہے عباس دی اخری وقت سے یعنی تے جسم تا تے عباس دی قبر دسو دو بیان شہیدن کا ڈٹھی قبر قد ودو سنجے جسم ٹکڑا ٹکڑا کچھ کربلا شہید جڑا ہے جن کے جسم پورا نہیں ملا تو امام حسین علیہ السلام بھی حضرت علی اکبر جگہ ملے حضرت عباس یہ تو این تھی این ہوا پڑا وہ سجاد علیہ السلام یہ سب تکلیف ڈسن کا پکی ثابت قدم رہو ان کی بہادری ان کا خطاب ان کی کچہری یہ سجی ماری جو 48 سال محنت توڑے سے یعنی اصل میلاد جو پیغام ہوا من پنجی ذمہ داری کی حضرت علی اکبر ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا مولا کو نیند جی کے سے پھریا گیا وہی جو اٹھیا تھا فرمایا ان اللہ و انا الیہ راجعون حضرت علی اکبر کو بابا ساتھیو فرمایا ہوں تھا ماں بیٹھو خواب میں ایک مانو چلے تو یہ قافلہ بنے تو موت ان کے پٹھیا پٹھیا بچے ماں نے کہا پوچھو تھا تب یہ وہی نہیں تھا نہ چا ان اللہ مولا علی اکبر کو بابا شاہ سے حق تے نہ ਇਨਨ ਹੱਕ ਤੇ ਤਾ ਹਾਣੇ ਹੀ ਆਤਾ ਲੇ ਪਰ ਸਾਗੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੇ ਬਾਬਾ ਜਨਾ ਅਸਾਂ ਹੱਕ ਤੇ ਆਇਓ ਕਾ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਹੈ ਮੌਤ ਅਸਾਂ ਦੇ ਕੀ ਪਵੇ ਨਾ ਸਮੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋ ਤਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਕੇ ਕਾ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਹੈ ਤਾ ਮੌਤ ਹੁਣ ਜੇ ਮਥਾ ਸ਼ਿਕਰ ਹੋ ਮੌਤ ਹੁਣ ਇਹ ਮੌਤ ਸਾਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਜੇ ਮਾਂ ਪੰਜੀ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਪੰਜੀ ਮਾਂ ਜੇ ਖੀਰ ਪਿਆਰ ਤਾ ਹੀ ਅਗਰ ਤੇ ਕਾਸਮ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਤਰਬੀਅਤ ਤਾਂ ਹੈ ਮੈਸੂ ਅਗਰ ਕਾਸਮ ਡਟਾ ਹੋਇਆ مولا علی اکبر دی ائیے گل ائی دے نا تیرے اجازت کرو گا ہاں اجازت تا کرو یہی تربیت ہوئی طرح ہی ہوئی چھو مولا جڑے امام حسن اجازت نہ تھو دی حضرت قاسم اچھی پھر اس کے چمن شروع تو کرے مولا یہی یعنی چلے تو مولا موت کھپے شہادت کھپے پر وہ جب تو راضی یہ اڑے نہ منے حضرت قاسم کے جملے جو بس تاریخ میں ملے تو موکل پہ بیٹھے نا کافی گالا ختم تو سب نے ماسن نے ذکر کیو مولا حضرت قاسم جنا
تهجرات ويتان سب وفا جي انتهى مثلا يو سيكلو ني حضرت عباس وفا جي انتهى جو پانی نہ پتی کوئی شرعی حکم نہ ہو جو پانی نہ پیو پر یہ وفا عشق جو اعلی ترین درجو ا کہ حسین جبار جما پانی پی یہ اعلی ہی وفا ہے حضرت مولا حضرت قاسم جدا امام حسن کو دایا کہ وہ یہ شہید نہیں ہجرات وہ یہ شہید سب نہیں ساتھ حضرت قاسم نڈڑے قد وارو پٹھیا بیٹھو وری اٹھے تو وری رہے تو ایک دفعہ پوچھا چاچا شما شہید تھی شوق مولا فرمایا قاسم مت کے بدھا پر ایکڑی گال تو مکھے اور جو ہاں کہتا پوچھو مولا فرمایا قاسم تو موت کے کیا تو بھائی یہ ہے وفاد حضرت قاسم جو موت کے مات کے کا وقت ایک بات قاسم سمجھ کے اللہ حامین